बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे लिए सआदत की बात है कि सरजमीन गोरखपुर के हमारे बहुत ही मोतबर और मशहूर आलिम दीन और हमारे बुज़ुर्गों के बहुत ही मुस्तनद और करीब शख्सियत, बड़े बड़े अकाबिर के, और सरजमीन गोरखपुर में वलीउल्लाह सिफ़त के हामिल बुज़ुर्ग हज़रत मुफ्ती मुज़फ़्फ़र साहब रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा हज़रत मौलाना अब्दुल जलील साहब रहमतुल्लाह अलैह इमाम व ख़तीब शाही जामा मस्जिद गोरखपुर के साहिबजादे और फ़र्जंद अर्जुमन, वो यकीनन इस बात के हकीकी हक़दार थे इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम। क़यामत में वही बंदा मोतबर होगा जो क़ल्ब सलीम लेकर आएगा, और क़ल्ब सलीम की बहुत सी अलामात बयान फरमाई गई। उनमें से एक अलामत है अल्लज़ी युरशिदु बनीहि इलल हक़, जो अपनी औलाद की सालेह तरबियत करे। हज़रत मौलाना अब्दुल जलील साहब रहमतुल्लाह अलैह रहमतन वासिया ने एक हुज़ैफ़ा की जैसी तरबियत की, ऐसे हज़ारों लाखों इंसानों के क़ुलूब को जो हिदायत के तलबगार थे, सुलूक व तसव्वुफ़ के, मार्फत के मुतलाशी थे, उनके क़ुलूब को मुजल्ला, मुसफ़्फ़ा, मुज़क्का किया और बड़ी मोतबर किताबें आपने लिखी और एक शमा जलाई सरज़मीन गोरखपुर में। उन्हीं की एक खूबसूरत और बेहतरीन इल्मी यादगार हज़रत मौलाना सालेह नौजवान फ़आल आलिम दीन हज़रत मौलाना मुफ्ती हुज़ैफ़ा मज़ाहिरी इमाम व ख़तीब गीता प्रेस गोरखपुर तशरीफ़ रखते हैं। आज हमारे यहाँ सआदत की बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत मौलाना मुफ्ती ऐनुल हक़ साहब उस्ताद हदीस दारुल उलूम अशरफिया देवबंद, मुफ्ती दारुल उलूम अशरफिया देवबंद के पूरे साल की तदरीस से मुस्लिम शरीफ का अल्हम्दुलिल्लाह आज आखिरी दर्स हज़रत ने दिया भी, तो बतौर तबर्रुक के मेहमानों से इस्तिफ़ादा करना चाहिए। मैं हज़रत मुफ्ती मौलाना हुज़ैफ़ा मज़ाहिरी साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि तलबा इस वक्त मौजूद हैं और आप भी सफ़र में हैं और मुसाफिर की दुआ कबूल होती है। इन तलबा के हाथ में दुआ फरमाइए कि ये जहाँ जाएँ अल्लाह इनको सितारों की तरह चमकता रखे और सरफराजी बुलंदियाँ और दीन की खिदमत अल्लाह इनका मुक़द्दर बनाए, और जहाँ भी ये जाए अल्लाह दीन मतीन के बेहतरीन शारे, बेहतरीन तर्जुमान और दाई हक़ बने। अल्लाह आपकी दुआओं को हम सब के हक़ में, इन बच्चों के हक़ में और हमारे इदारे की इस मुस्लिम शरीफ की आज इख्तितामी दुआ आप से हो कि हम सब के लिए मुस्तजाब हो। अच्छा, दो आयत पढ़ दो बहुत बुलंद आवाज़ से पढ़ दो सीधे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ رب العزت والجلال کا شکر ہے، کرم ہے کہ اللہ رب العزت والجلال نے اس وقت یہ توفیق مرحمت فرمائی ہے کہ ہندوستان کی سب سے زیادہ مقدس سرزمین جو اس سرزمین پر اللہ نے مفسر قرآن حضرت مولانا سالم اشرف صاحب دامت ظلہ العالی، شیخ الحدیث و محتمم دارالعلوم اشرفیہ دیوبند، ان کی سرپرستی میں آپ حضرات یہاں پر علم دین حاصل کر رہے ہیں۔
بس ایک ہی بات کہنا چاہوں گا کہ مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابوالحسن علی میاں نویر رحمہ اللہ مرتضی نے ایک مرتبہ اپنے طلباء کو ندوۃ العلماء لکھنؤ کے اندر دوران خطاب یہ بات فرمائی تھی کہ اگر آپ اپنی زندگی کے اندر کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو ایک چیز کو لازم پکڑیے کہ جب آپ اس ادارے کو چھوڑ کر یہاں سے جب باہر نکلیں گے تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے اساتذہ سے، بالخصوص ان اساتذہ سے جن سے آپ علم حدیث حاصل کی ہیں، آپ ان کے رابطے میں رہیں۔ اگر آپ ان کی رہنمائی میں اپنی زندگی کو گزاریں گے تو اللہ رب العزت والجلال سے قوی امید رکھیں، پروردگار آپ کو زندگی کے ہر موڑ پر کامیاب اور کامران فرمائے۔ میں اپنے اسی بزرگ مفکر اسلام حضرت ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کے خطاؤں کو درگزر فرما۔ اے اللہ ہم سب کو تا حیات پوری زندگی حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کو پوری زندگی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم لوگ اس وقت جس ادارے کے اندر موجود ہیں، اے اللہ یہ ادارہ ہمارے حضرت مولانا سالم اشرف صاحب مدظ اللہ العالی نے اپنی پوری زندگی کے خون جگر کو لے کر آپ کے سامنے آپ کی راہ میں اپنے آپ کو قربان کر دیا ہے۔ اے اللہ ایک بندے کا کام ہے اپنے آپ کو آپ کے سامنے جھکانا، اور آپ کے نبی حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا ارشاد گرامی ہے من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو بندہ جتنا زیادہ تواضع اختیار کرتا ہے، آپ کے پیغمبر کا ارشاد ہے کہ اللہ رب العزت اس بندے کو اتنا ہی بلندی سے نوازتے ہیں۔ اے اللہ حضرت والا دامت برکاتہم نے اس روشنی کو جلائے رکھا ہے، اے اللہ اس روشنی کو پوری دنیا کے اندر، پورے عالم کے اندر اس کے فیض کو عام و تام فرما۔ نوجوان فضلہ کو اپنے دین حنیف کی خدمت کے لیے قبول فرما۔ یا اللہ ان لڑکوں نے جن اساتذہ سے، ہمارے ان اساتذہ سے جن کے ذریعے سے یہ دین آپ کے بندوں تک پہنچا ہے، اے اللہ ہماری ان تمام اساتذہ کو بھی اپنے بارگاہ میں شرف قبولیت کے درجہ عطا فرما، اور سب سے بڑھ کر اس ادارے کو تا قیامت آباد فرما، شاد فرما، اور ہم سب کی اس دعا کو اپنے محبوب پیغمبر ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کی اس دعا کو قبول فرما۔ ہمارے حضرت کی عمر میں خوب برکت عطا فرما، آپ کے فیض کو، آپ کے فیضان کو پوری دنیا کے اندر، اور آپ کے اس امت کے لیے قبولیت کا، نافیت کا درجہ عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزت وسلام علی المرسلین برحمتک یا ارحم الراحمین۔